हमारा मेन टारगेट और फोकस ये है कि साद रिजवी साहब के साथ हमारा अलायंस मुकम्मल हो जाए तो अल्लाह के फजल करम से देवबंदी अहले हदीस और बरेलवी पंजाब के अंदर एक बहुत बड़ा सियासी इत्तेहाद बना के इन सेकुलर पार्टीज़ को यहाँ से फरार करवा। अगर तो तहरीक लब्बैक के उलमा ने वहाँ पे अवाम को कंट्रोल किया तो उनके ऊपर मुकदमात नहीं होने चाहिए। अगर उनके ऊपर मुकदमात हैं तो ये ज़्यादती है। एक खास कल्चर है ये मसीही बरादरी के दिमाग में बाहर का वीज़ा कुरान जलाना नहीं है, बाहर का वीज़ा तो हीने रसालत नहीं है। ये बड़ा सेंसिटिव मामला, ये बड़ा हसासियत वाला मामला, मुसलमान इसके ऊपर एजिटेट होते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान आसिफ अली और आप देख रहे हैं नूर पाकिस्तान। इस वक्त हमारे साथ सदर जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान अल्लामा हिशाम इलाही ज़हीर साहब मौजूद हैं, जो कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। सर, जड़ावाला में जो इंसिडेंट हुआ है बहुत ही अफसोसनाक है। तौहीन कुरान की गया, तौहीन रसालत की गई है। तो तहरीक लब्बैक की क़यादत वहाँ पर मौजूद थी और सारे मामलात को पुरअमन रखने की भी कोशिश की है, लेकिन उसके बावजूद वहाँ के उलमा कराम और तहरीक लब्बैक पर ही मुकदमा दर्ज हुए हैं। आप इस सारे वाक़े को किस तरह देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात यह है कि बुनियादी तौर पे जब तौहीन कुरान हुई है या तौहीन रसालत हुई है तो उन मुल्ज़िमान को जिन लोगों ने प्रोटेक्ट किया और पुलिस के हवाले ना किया, और ये जो बात अब चल रही है कि एक मसीही ACDC था, शायद शौकत नाम का या जो भी था, उसने मुल्ज़िमान को पुलिस को भी पकड़ने ना दिया, तो जिसकी वजह से लोग मुश्तिल हुए। सबसे पहली बात तो ये है कि तौहीन कुरान किसी सूरत काबिल कबूल नहीं है। हमारा तन मन धन कुर्बान हो जाए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमूस के ऊपर, सहाबा की नमूस के ऊपर, इसी तरह कुरान की नमूस के ऊपर। तो बुनियादी तौर पे हमें ये देखना चाहिए हक़ाइक़ क्या हैं, ग्राउंड रियलिटीज़ क्या हैं। ज़मीनी हक़ाइक़ ये हैं कि चंद लोगों ने तौहीन कुरान की, वो लोगों ने निशानदेही की, उनको अगर पकड़ लिया जाता तो कोई एजिटेशन या कुछ भी नहीं था होना। तो पहली गलती संगीन नौइयत की ये है कि उनको फिलफोर पकड़ा ना गया। दूसरी बात, जहाँ तक आपने ये बात की है कि तहरीक लब्बैक और दूसरी जमातों के उलमा ने, मैं तो समझता हूँ पूरे पाकिस्तान के उलमा ने यक ज़ुबान होकर इस बात का ऐलान किया है कि किसी भी सूरत कानून को इस तरह हाथ में नहीं लेना। मिसाल दे रहा हूँ, 2 बंदों ने तौहीन की है, तो क्या उनका बाप इस तौहीन का ज़िम्मेदार है? नहीं। क्या उनका भाई ज़िम्मेदार है? जो बंदा तौहीन करता है सिर्फ वो बंदा ज़िम्मेदार होता है। तो क्या उन्होंने तौहीन की तो क्या उनका गिरजा ज़िम्मेदार है जो उसके गिरजे को जला दिया जाए? तौहीन होना बहुत गलत अमल है, बहुत गलत अमल है, लेकिन जो गिरजा जलाना क्या वो सही अमल है? किसी सूरत सही अमल नहीं है। तो जो अभी हक़ाइक़ मालूम होते चले जा रहे हैं, अगर तो तहरीक लब्बैक के उलमा ने वहाँ पे अवाम को कंट्रोल किया तो उनके ऊपर मुकदमा नहीं होना चाहिए। लेकिन मुझे जो इतला रात को इंतज़ामिया के साथ गुफ्त शनीद के बाद पता लगी है कि एक बंदा ऐसा भी था जिसने मस्जिद के स्पीकर से ऐलान किया। तो अब मुझे और आपको इंसाफ का साथ देना है, चाहे वो अहले हदीस है, चाहे वो देवबंदी है, चाहे वो बरेलवी है। अगर उसने मस्जिद के स्पीकर से ऐलान करके कहा है कि गिरजों को जला दो और ऐसे कर दो, वो मुजरम है, वो इसका मुजरम है। मैं तो फिर भी अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि इस सानहे में कोई कीमती जान नहीं गई। अगर कोई जान चली जाती तो ये इसका इम्पेक्ट बहुत बड़ा हो जाता। तो अल्लाह का शुक्र है, ये बहुत ख़तरनाक बात है गिरजों का जलाना, अमलाक का नुकसान होना, लेकिन बहरहाल इंसानी जान की हुर्मत इन सब चीज़ों से ज़्यादा कीमती है। तो मैं ये चाहता हूँ कि इंतज़ामिया जो लोग मुलव्वस हैं सिर्फ उनको पकड़े। जैसे आपने वजाहत कर दी कि वो लोग तो एजिटेशन करने वालों को कंट्रोल कर रहे थे, तो फिर भी अगर उनके ऊपर मुकदमात हैं तो ये ज़्यादती है। उनको अगर उन्होंने रोका तो उनके ऊपर मुकदमात नहीं होने चाहिए। अच्छा, इसमें देखा ये गया कि पूरा मीडिया इस वक्त सिर्फ ये बता रहा है कि चर्च जलाए गए हैं, ईसाइयों के साथ गलत हुआ है। हालांकि गलत हुआ है, ठीक है, लेकिन ये बात क्यों छुपाई जा रही है मीडिया पर? कुरान के बारे में बताया नहीं जा रहा कि तौहीन कुरान किया गया, उसके बाद ये सारा मामला पेश आया। मैं ये समझता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह इस मुकदमे को हमने पूरी ताकत और क़ुव्वत से उठाया, और अल्हम्दुलिल्लाह जी पंजाब साहब ने भी इस बात के ऊपर गौर किया और उन्होंने स्टेटमेंट दी है कि बिल्कुल तौहीन कुरान भी गलत है। तो मैं ये समझता हूँ कि हायर रैंक पंजाब का तो IG है ना, पुलिस का, इंतज़ामिया का, तो अगर उन्होंने हमारे इस एजिटेशन को कबूल किया कि आप क्यों छुपा रहे हैं, चर्च जलाना, गिराव जलाव करना गलत है, हम सब आपके साथ हैं, लेकिन आप भी तो बयान दें कि कुरान जलाना गलत है। तो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने स्टेटमेंट भी दी है और उन्होंने इस बात को कहा कि बिल्कुल तौहीन कुरान करने वालों को, बल्कि उन्होंने खुशखबरी भी मुसलमानों को सुना दी है कि उनको गिरफ़्तार कर लिया गया, वो जिनको बचाया जा रहा था। लेकिन अब मैं ये कहता हूँ कि आपने गिरफ़्तार कर लिया, शवाहिद मौजूद है, सैकड़ों गवाह मौजूद हैं, अब इन मुल्ज़िमों को करार वाकई सज़ा मिलनी चाहिए। ये ना हो कि जो एक ख़ास कल्चर है
کہ جس طرح آسیہ آسیہ ملونہ کو ایک خاص کلچر ہے یہ کہ مسیحی برادری کے دماغ میں، نوجوانوں کے دماغ میں پادریوں سے یہ کہتا ہوں کہ ان کو یہ شعور دیں کہ بھائی باہر کا ویزا قرآن جلانا نہیں ہے، باہر کا ویزا توہین رسالت نہیں ہے، یہ بڑا سینسٹیو معاملہ ہے، یہ بڑا حساسیت والا معاملہ ہے، مسلمان اس کے اوپر ایجیٹیٹ ہوتے ہیں، مسلمان کے جذبات مجروح ہوتے ہیں. تو یہ کام میں یہ سمجھتا ہوں کہ جنہوں نے لبرل مافیا کے، آپ میرے خیال میں ان کی مثال اس لیے نہیں دینی چاہیے، کوئی واقعہ ہو یا نہ ہو انہوں نے اسلام کے خلاف بولنا ہے، انہوں نے تو توہین قرآن کی کبھی مذمت نہیں کرنی. اگر میں اور آپ یہ سمجھیں کہ کبھی وہ بھی انصاف پسندی کریں گے تو یہ بات یاد رکھ لیں، محبتی مافیا کبھی انصاف سے کام نہیں لے سکتی. انہوں نے توہین قرآن کی کبھی مذمت نہیں کرنی، انہوں نے چرچ جلانے کی مذمت کرنی ہے. لیکن ہم اہل اسلام ہیں، مجھے اور آپ کو تو مذمت کرنی چاہیے نا، چرچ جلانے کی بھی مذمت ہے اور توہین قرآن کی بھی مذمت ہے. اچھا، اس سارے معاملے کے پیچھے آپ کا کیا خیال ہے، کس کی سازش ہو سکتی ہے اور ان کا مقصد کیا تھا؟ کیونکہ بہت ہی خطرناک چیز ہے یہ. میرا یہ ذہن ہے ذاتی، اگر آپ نے میری ذاتی رائے پوچھی ہے تو یہ جو ہر 2 یا 3 سال بعد ایسا کوئی واقعہ رونما ہو جاتا ہے، یہ بنیادی طور پہ کسی خاص سازش کے تحت نہیں ہوتا. یہ ایک نیچرل ریئیکشن ہے مسلمان کا جو ہونا نہیں چاہیے قانون ہاتھ میں لینے کا. لیکن اگر آپ قرآن جلاتے ہوئے کسی کو دیکھ لیں گے، توہین کے، آپ ایک بندہ کھڑا ہے وہ قرآن کی توہین کر رہا ہے اور اس کے اوپر پاؤں رکھ رہا ہے، ہر غیرت مند مسلمان اس کو روکے گا، اس کو ٹوکے گا اور اس کو گرفتار اور قانون کے حوالے کرے. میں یہ کہتا ہوں یہ اللہ کا شکر یہ ہے کہ عوام کو اویئرنیس آ گئی ہے. ان لوگوں نے بھی ان ملزموں کو نہیں مارا، ان لوگوں نے کہا ان کو پولیس کے حوالے کیا جائے. یہ اویئرنیس تو آ گئی نا معاشرے میں. اب ہم اگلی سٹیج پہ جا رہے ہیں کہ آپ نے خود ریئیکشن نہیں دینا، آپ نے پولیس کے ذریعے کام کروانا. تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ نیچرل ریئیکشن تھا، یہ سازش نہیں تھی. اور اس ریئیکشن کے اوپر جلتی میں آگ جن لوگوں نے ڈالی ہے، میں آئی جی پنجاب صاحب سے یہ بھی گزارش کرتا ہوں کہ ان کو بھی پکڑیں، کہ جن لوگوں نے اس پورے موب کو مشتعل ہونے سے روکنے کی بجائے یعنی اس کو اندر اگنیشن اور پٹرول چھڑکنے والی بات کی ہے اور انیشیٹ کیا یہ سارا دنگا فساد، کن لوگوں نے کیا ہے؟ ان میں صرف وہ لوگ شامل ہیں جنہوں نے ان ملزموں کو پروٹیکٹ کیا. بھائی پولیس نہ پکڑے، بھائی بالکل یہ بے گناہ ہے، بھائی ان کو کچھ نہ کہا جائے، وہ لوگ بھی اس میں ملوث ہیں. اچھا سر، نگران سیٹ اپ نیا آیا ہے اور ان کے آتے ہی یہ اتنا بڑا سانحہ اور گزرا ہے، اور دوسرا آتے ہی انہوں نے مہنگائی کا بم بھی گرا دیا عوام پر. تو کیا سمجھتے ہیں ملک پاکستان میں کون سی جماعت اب آنے والے الیکشن میں آ سکتی ہے کہ جو ملک پاکستان میں استحکام لے آئے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ نیک خواہشات ہے میری نگران حکومت کے لیے، لیکن آتے ساتھ جو انہوں نے پٹرول بم پھینکا ہے، ظاہر عوام پہلے ہی مہنگائی سے تنگ ہے. وہ جو نواز شریف کے ڈائی ہارڈ فینس سے، یہ نون لیگ کے پکے ووٹر سے، وہ ان کی مہنگائی سے تنگ تھے. تو نگران حکومت اگر ایسے فیصلے کرے گی تو عوام تو ظاہر ہے مشکلات میں ایجیٹیٹ بھی کرے گی اور احتجاج بھی بڑھے گا. میں یہ سمجھتا ہوں اب وقت آ گیا ہے کہ پاکستان کی عوام فیصلہ کرے کہ ہم نے سیکولر جماعتوں کا ساتھ دینا ہے کہ مذہبی جماعتوں کا. میرا ہمیشہ ذاتی رجحان یہ ہے، میں خود بھی اگر کسی سیکولر پارٹی سے جمعیت اہل حدیث پاکستان اتحاد کرے گی تو مجبوری کے تحت کرے گی. میرا ذاتی رجحان آج بھی یہ ہے کہ میں چاہے اہل حدیث ہوں، چاہے دیوبندی ہوں، چاہے بریلوی ہوں، پنجاب کے یہ تینوں گروہ آپس میں مل جائیں، متحد ہو کے الیکشن لڑیں. اور اس حوالے سے ہم نے بہت زیادہ کوشش، محنت اور سٹرگل بھی کی ہے اور معاملات کافی آگے بھی پہنچ چکے ہیں. لیکن بعض ضابطہ اتحاد کے اندر کچھ رکاوٹیں آپ کو پتہ ہوتی ہیں. انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا اور پاکستان کا مستقبل بدلنے کا اللہ کے ہاں وقت ہو گیا تو اللہ کے فضل و کرم سے دیوبندی اہل حدیث اور بریلوی پنجاب کے اندر ایک بہت بڑا سیاسی اتحاد بنا کے ان سیکولر پارٹیز کو یہاں سے فرار کروا دیں. آپ کا ویسے کس جماعت کے ساتھ اتحاد کا ارادہ ہے؟ میرا بنیادی طور پہ دیوبندیوں کی تو بہت زیادہ جماعتوں سے اتحاد انتخابی ہو چکا ہوا ہے. ان میں معاویہ اعظم بھائی بھی شامل ہیں، لدھیانوی صاحب بھی شامل ہیں، دیگر جماعتیں بھی. اسی طرح بریلویوں کی متعدد جو مشائخ کی تنظیمیں ہیں ان کے ساتھ بھی ہمارا رابطہ ہے. اس کے علاوہ جو ہمارا مین ٹارگٹ اور فوکس یہ ہے کہ سعد رضوی صاحب کے ساتھ ہمارا الائنس مکمل ہو جائے. اس کے بعد ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم یہ 8-10 جماعتیں مل کر الیکشن لڑیں گی پنجاب سے تو ہماری جماعت اسلامی کے ساتھ بھی بہت حد تک بات چیت ہو چکی ہے، لیکن ان کے ساتھ ہماری بات چیت اتحاد سے زیادہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی ہوئی ہے. تو انشاءاللہ اتحاد نہ بھی ہوا، یہ میں آج آپ کو خوشخبری سناتا ہوں، تو اتحاد نہ بھی اگر ایک نام کے ساتھ ہو سکا تو سیٹ ایڈجسٹمنٹ انشاءاللہ اسی الیکشن میں آپ کو تمام مذہبی جماعتوں کے درمیان ہوتی ہوئی نظر آئے گی. 20-25 سیٹیں ایسی ہیں جہاں سے ہم انشاءاللہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے طور پہ الیکشن لڑیں گے. اچھا، سعد رضوی صاحب کی آپ نے بات کی ہے، میری ویڈیو کے نیچے لوگوں کمنٹ کر رہے تھے کہ علامہ صاحب نے 1-2 بار کہا کہ سعد رضوی صاحب سے ملاقات کرنی ہے، تو وہ ہو کیوں نہیں رہی؟ کیا اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر چیز کو پبلکلی اناؤنس کرنا ضروری نہیں.
ہو سکتا ہے کہ ہماری باتیں بہت زیادہ طے ہو چکی بھی ہوں، لیکن اس کا ایک وقت ہوتا ہے افشا کرنے کا. ہمارے مستقل آپس میں رابطے ہیں اور ہماری بات چیت چلتی رہتی ہے، اور الحمدللہ ایک دوسرے کے بارے میں اچھے جذبات ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم نے پنجاب کے عوام کو مستقبل میں ایک بہت بڑا دینی اتحاد دینا ہے. اگر وہ دینی اتحاد نہ بن سکا، پھر ظاہر ہر جماعت آزاد ہے اپنے اپنے اتحادی چننے.